पहले मैं अनाउंस करूँ आपका 4th लेक्चर भी आज होगा। एडवोकेट रिजवान बस साहब देंगे आपका 12:30 बजे क्रिमिनल पर है। तो ये लेक्चर जैसे ख़त्म होगा 10 मिनट ब्रेक करके आप दोबारा बैठ जाइएगा ताकि पहले टाइम आप पार हो जाए। तो आज का लेक्चर जो है वो आपका स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट, इंतहाई अहम एक्ट है। सिविल सूट जितने होते हैं ऑलमोस्ट सब पे इसका रोल होता है। तो मैं जनाब एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट जनाब शफीकुर रहमान डब साहब से गुजारिश करूँगा तशरीफ़ लाएँ और अपने लेक्चर का आगाज़ करें। साथ तशरीफ़ लाएँ। सिविल जुडिकेचर और क्रिमिनल जुडिकेचर में फर्क है। क्रिमिनल में मकसद जो वायलेटर ऑफ लॉ है उसको सजा देना। सिविल में जो एग्रीव्ड पर्सन होता है प्लेंटिफ, उसका जो सिविल राइट है उसको रेमेडिफाई करना। सो ये दोनों डिफरेंट मैकेनिज्म्स हैं, इनका प्रोसीजरल लॉ भी डिफरेंट है और क्योंकि राइट्स इन्वॉल्व होते हैं तो ये सिमल्टेनियसली भी आप ये ले सकते हैं, बल्कि रादर रिकमेंडेड ये होता है कि आप सिमल्टेनियस ही लें। लाइक आपको किसी ने चेक दिया जो डिसऑनर, क्रिमिनल साइड पे उसकी सजा 489 है में क्रिमिनल है और इधर ऑर्डर 37 का दावा है। तो एडवाइजेबल ये है कि आप दोनों रेमेडीज करें ताकि एक में उसको सजा होगी, वो जेल जाएगा, और दूसरे में आपके पैसे रिकवर होंगे। अच्छा, इन दोनों की जो हिस्ट्री है वो भी डिफरेंट है, पीनल लॉज की और सिविल जुडिकेचर की। क्लासिकली हम क्योंकि इनहेरिट करते हैं कॉमन लॉ सिस्टम, जिसको इंग्लिश लॉ सिस्टम कहते हैं, प्रेसिडेंट बेस्ड लॉ सिस्टम, इसमें जो रेमेडी एक्चुअली क्लासिकली आती थी वो कंपनसेशन इन मनी थी। और आई विल नॉट हेजिटेट टू से कि बड़ा ही इंक्लूसिव सा एक सिस्टम चल रहा था जो था, जिसकी वजह से लोगों को बिल्कुल रेमेडी नहीं मिल रही थी। और ये मैं 1300 की बात होने क्या लगा कि लोगों को, ये बात हमारे भी समझने वाली है कि लोगों को रिलीफ चाहिए होता है, लोगों को केस या कानून खेलना नहीं चाहिए। तो लोगों ने अपनी ग्रीवेंस के लिए इंस्टेड ऑफ द कोर्ट ऑफ कॉमन लॉ डायरेक्ट किंग को दरखास्त देनी शुरू कर दी। हमारे यहाँ भी ये सिलसिला किसी हद तक चल रहा है, लेकिन ये मैं आज से उनके यहाँ ये 1300 सदी ईस्वी की बात। तो किंग ने क्या काम किया? किंग ने इंस्टेड ऑफ मार्किंग दोज एप्लीकेशन टू द कोर्ट्स, उनने वो एप्लीकेशन मार्क करनी शुरू कर दी लॉर्ड चांसलर के ऑफिस। And not be confused. We have ill-taught our students that they were courts of Lord Chancellor. They were not courts of Lord Chancellor. That was executive office of Lord Chancellor. Lord Chancellor, you can say, जिस तरह से एक वजीर आजम का दफ्तर हो, एग्जेक्टिव हेड। किंग वहां पर भी उस वक्त वैसा ही किंग था जैसे जितना कोई भी किंग, he was not that very active। तो प्रैक्टिकली जो अमूर सियासत अमूर सल्तनत चलाता था वो लॉर्ड चांसलर चलाता था। तो लॉर्ड चांसलर ने अगेन कानून, अच्छा वो तो कानून का आदमी नहीं था, उसने उसको साइड कर दिया और उसने उनको नेचुरल जस्टिस के पैमानों पे
ڈسائڈ کر رہے ہیں. اب وہ سوال ایک ذہن میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ نیچرل جسٹس کے پیمانے اس کے ذہن میں کیسے آئے. نیچرل جسٹس کے سارے جو پیمانے ہیں وہ بالکل کامن سینس بیسڈ ہیں, اور وہ جب ہم بہت چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں تو تب سے ہم ان کو کرنے لگ جاتے ہیں. یہ اور بات کہ ہم کوئی چیزوں کو مشکل بنا کے پیش کرتے ہیں نا, تو جب ہم مشکل بنا کے چیزوں کو پیش کرتے ہیں تو ہم ان سے خوف زدہ بھی ہو جاتے ہیں. لائک آپ کے ذہن میں سب سے پہلا نیچرل جسٹس کا, ہم تھوڑا انٹریکٹیو رکھیں گے. یو کین آسک می کوشچنس بٹوین اٹ, اور میں بھی آپ سے پوچھتا رہوں. آپ کے خیال میں پہلا نیچرل جسٹس کا جو میکسم ہے یا پرنسپل ہے وہ کیا ہے؟ جی سر. آپ ٹائی کے بغیر ٹائی کے ساتھ چھپائی بیٹھے. یار سوچو نا, کیوں نہیں پتا؟ یو نو اٹ. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ یہاں تک آئے ہو اور آپ کو یہ پتا ہی نہ. سوچو, انہیں پتا ہے خون کا بدلہ خون نہیں سر, نہیں. خون بدلہ خون نیچرل جسٹس کا پہلا پیمانہ نہیں ہے. Nobody should be condemned unheard. بغیر سنے کسی کے خلاف فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. کیوں سر, آپ کو پتا تھا نا؟ یہ بھی نہیں پتا تھا؟ نہیں سر پتا تھا, آپ شاید بول رہے ہیں. وہ اس طرح ہے نا سر, اگر آپ کو نہ پتا ہوتا, چھوٹے ہوتے آپ 3 سال یا 4 سال کے اپنے بچے کو ایک تھپڑ لگا دینا تو وہ بھی آگے سے کہہ دیتا ہے کہ آپ نے مجھے کیوں بولا, یا میں نے کیا کیا تھا, میری کیا غلطی تھی, یا ایون اس کا رونا ہی اس بات کا غماز ہے کہ وہ چاہتا تھا کہ پہلے اس سے پوچھ دیا جاتا. اٹس کامن سینس بیسڈ سر, اٹس آل کامن سینس بیسڈ. تو وہ جو نیچرل جسٹس کے جو پیمانے لارڈ چانسلر نے بنائے تھے, جنہیں ہم نے بعد میں میکسمز آف اکویٹی کے نام سے ہم اب جان رہے ہیں, وہ بیسیکلی کامن سینس بیسڈ. لائک ubi just, ubi remedium. Where there is wrong, there is a remedy. سمجھ آتی ہے کہ یہ کیا بات ہوئی کہ میں کہوں کہ وہ آپ کا رائٹ تو وائلیٹ ہوا ہے, لیکن آپ کے لیے میرے پاس ریمیڈی نہیں ہے. یہ دماغ, یہ انسانی دماغ یہ بات لاجیکلی مانتا ہی نہیں. اسی طرح ون سیکس اکویٹی مسٹ ڈو اکویٹی. میں آپ سے اپنا رائٹ مانگ رہا ہوں, لیکن دوسری پارٹی کا رائٹ میں نہیں دے رہا ہوں. تو یہ اس میں کوئی لمبی چوڑی لا یا جورسپروڈنس انوالو نہیں ہے. آپ کہیں گے بھائی پہلے تم اس کو تو دو نا. میں کہہ رہا ہوں یار مجھے یہ زمین اس طرح سے ایگریمنٹ تو سیل کیا تھا, یہ زمین مجھے اس سے لے کے دے. آپ کہیں گے اچھا آپ اس کے پیسے تو دو نا یار, ٹھیک ہے. اچھا میں آپ کے پاس انصاف کے لیے آ رہا ہوں اور میں خود فراڈ کر رہا ہوں, تو آپ کہیں گے یار ایک طرف تم انصاف کی باتیں کرتے ہو, دوسری طرف تم فراڈ کرتے ہو. One who seeks equity must come to court with clean hands, and so on and so on. سر یہ سلسلہ چلتا رہا کوئی اگلے سیفلی آئی کین سے 400 سال. اچھا وہ لکھتے ہیں کہ there were courts of equity and there were courts of law. ہم اس کو انگلش میں اسی طرح یاد کر لیتے ہیں. ہم سب نے جب اکویٹی کا سبجیکٹ پاس کیا میں یہ یاد کیا ہے کہ there were courts of parallel system بن گئے تھے. ایک کورٹ آف اکویٹی تھا, ایک کورٹ آف لا. اس کو ہم اردو میں اگر ٹرانسلیٹ کریں تو اس کا ترجمہ یہ ہے کہ وہاں انصاف کی عدالتیں تھیں اور قانون کی عدالتیں. میں پھر ریپیٹ کروں, یہ جس کو ہم کہتے ہیں نا, جب ہم سب نے یہ رٹا مارا ہوا ہے کورٹس آف اکویٹی اینڈ کورٹس آف لا. اس کی اردو میں ٹرانسلیشن ہے انصاف کی عدالتیں اور قانون کی عدالتیں. تو میرا خیال میں کسی بھی ذی شعور کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ لوگ انصاف کی عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹا رہے تھے یا قانون کی عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹا رہے تھے. ایکچولی لوگوں کو انصاف چاہیے. تو ایونچولی یہ ہوا کہ وہ جو جس کو وہ کہتے ہیں نا پیرل سسٹم بن گیا. ایکچولی یہ سسٹم تھا جو ایگزیکٹو سے آفس آف چانسلر سے اٹھ کے آیا تھا, یہ سارا ڈومینیٹ کر گیا. 1700 میں ان نے یہ سوچا کہ یار اس کو مین سٹریم میں لے آیا جائے, اور اس
یہ پورے انگلش اور ہم کیونکہ ان کی کالونی تھے تو ہم اس میں تو ایونچولی یہ پھر انہوں نے محنت خیر خوب کی اور انہوں نے کیا کیا کہ بہت سارے جو ان کے وہ ریمیڈیز تھیں ان کو اسٹیچوٹری ریمیڈیز کر دی, اسی کو لا بنا دی. جب وہ لا بن گیا تو ٹھیک ہے وہ مین فریم میں آ گیا اور پھر 101 سال ان کی یہ بھی ایک ڈیبیٹ آپس میں چلتی رہی کہ کس کا فیصلہ پرویل کرے گا, کوڈ آف ایکویٹی کا کرے گا یا کوڈ آف لا کا کرے گا. خیر نیور بی لیس تقریباً 18ویں صدی کے درمیان میں 1858 میں یا اس طرح سے ایک کمیشن بنا اور 1872 میں اس نے پہلا اسپیسیفک ریلیف ایکٹ پرپوز کیا اور پھر 1877 میں یہ اسپیسیفک ریلیف ایکٹ آیا جو آج ہمارے سامنے ہم اس کو مل کے دیکھتے ہیں. لیکن اسپیسیفک ریلیف ہوتا کیا؟ اینی باڈی ان دا کلاس؟ جی سر. Sir, very good, but it's a specific performance, one of the specific reliefs. جی سر. سر وہ specific performance ہے سر, وہ one of the specific relief. The relief is not the compensated term of money to compensation. Yes sir. And any other definition sir? Bit easier sir. میں تھوڑی سی آسان باتیں کرنا چاہتا ہوں. جی سر. Sir, specific relief سے مراد یہ ہے کہ there are specific types of relief tailored to a given type of situation. So it could be specific performance, restitution. سر وہ آپ صحیح فرما رہے ہیں, وہ ٹائپس آف ہے جو سیکشن 5 میں دی ہوئی. بالکل سر, مطلب it's usually referred to certain circumstances. But sir, what itself is, leave aside specific relief act, what is specific relief? Specifically tailored to a situation. Sir, just like a stay on a matter, sir, ابھی dispute چل رہا ہے. سر وہ بھی ایک ٹائپ ہے نا سر, انجنکشن سر. سر اسپیسیفک ریلیف از سمپلی انڈوئنگ آف رانگ. سر چیزوں کو آسان کر کے پڑھیں, آسان کر کے پڑھیں گے تو بہت آسانی سے سمجھ آ جائیں گی. اور یہ کیونکہ خیر سے یہ جو ہمارے پاس قانون ہے یہ یوزلی 1700 اور 1800 کے انگلینڈ کے عام لوگوں کا قانون ہے. اس میں کوئی محنت نہیں ہوئی, اس میں کوئی راکٹ سائنس نے انوالو نہیں کی سوائے مشکل انگریزی لکھنے کے. اور مشکل انگریزی کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ مشکل ہے اور وہ کسی اور کی زبان ہے. ہمیں تو اب اپنی جو زبان ہے وہ اس کا نہ ہمیں نستعلیق اردو آتی ہے نہ ہمیں اچھے والی پنجابی آتی ہے, اور میں بلیو ایون پشتو بھی لوگوں نئی جنریشن کو آسان والی آتی ہے. تو انگلش کے ساتھ بھی وہی مسئلہ ہے. ورنہ سر یہ سارا جو قانون ہے کامن لا سسٹم اس کو کہتے ہیں, اس وجہ سے کہ یہ کامن لوگوں کا قانون تھا اور اسی کو یہ کوڈیفائی کرتے گئے. اور بہت سارا تو ان نے آج تک کوڈیفائی بھی نہیں کیا, یہ زحمت بھی نہیں کی. ہم اپنی لیجسلیچر کو تو برا بھلا کہتے رہتے ہیں, لیکن سر دیر از اے نیشن ان دا ورلڈ جو کہتی ہے کہ ہمارے پاس لکھا ہوا کانسٹیٹیوشن ہی نہیں ہے. تو جس میں وہ ہمیں وہ بڑا فخر بھی کرتے ہیں, لیکن اس کو دوسرے اینگل سے دیکھا جائے تو وہ ایک بہت بڑی کوتاہی بھی ہے. اسی طرح یہ جو کامن لا سسٹم ہے یہ کامن پیپل کا قانون ہے. اور کامن پیپل بھی کون سے سر؟ 1600-1700 کے انگلینڈ کے کامن پیپل. اور وہ کامن پیپل کیا تھے؟ زیادہ تر وہ چرواہے تھے, ابھی انڈسٹریلائزیشن نہیں آئی تھی, یاد رکھیں. تو جس طرح وہ اپنی چھوٹے موٹے فیصلے کیے کرتے تھے, یہ ہمارا سارا لا سسٹم جسے ہم کامن لا سسٹم کہتے ہیں, یہ سارا اس کے پرنسپل سارے وہیں سے آ رہے ہیں. سو اٹس ویری ایزی, اٹس ویری ایزی. بٹ ہم شاید کہیں نظام تعلیم کا پرابلم ہے, یا کہیں شاید یہ ہے کہ میں اس طرف کھڑا ہوں تو میں اگر آج آپ کو کہوں گا کہ یار یہ تو بہت آسان سی چیز ہے تو آپ کہیں گے کہ پھر کیا فرق رہ گیا. تو یہ والے تھوڑے مسائل ہیں, لیکن چیزیں بہت آسان ہیں. سر اسپیسیفک ریلیف از انڈوئنگ آف رانگ, سمپل از دیٹ. میں یہ بھائی سے ان کی پین چھین لیتا ہوں, جسٹ سنیچ. اب یہ سول سائڈ پہ, میں سول سائڈ ہی بات ہوں, ان کو ریمیڈیفائی کرنے کے 2 طریقے کون کون سے؟ جی سر آپ ہی بتائیں. آرٹیکل 37 نہیں سوری سر میں آپ سے پین آپ کا چھین کے لے گیا ہوں.
दिस इज ये तो इन्होंने वैसे कंसेंट से दे दिया, लेकिन अब मैं ले गया ये, चलो मैंने अब इनने मुझे दिया, मैं नहीं वापस। सर नहीं, मुझे ये मुश्किल बात नहीं, जरा आप तो मुश्किल चीजें निकालें, मुझे सिंपल एक बच्चे लॉ जी बच्चे, गुड, वेरी गुड। कंपनसेशन इन मनी कितने का होगा सर? 30 रुपए, 30 रुपए वापस। और सर आसान वाला ये अनडूइंग ऑफ रॉन्ग, मैंने रॉन्ग की, आपने पेन मेरे से वापस कराया। सर फर्स्ट जो वो एक बेटी ने बताया वो है कंपनसेशन इन मनी, दैट इज हाउ द कॉमन लॉ कोर्ट्स वर वर्किंग एट द मैक्स, पैसे दिलवा। बट अब आप खुद देख रहे हैं कि क्यों जरूरत पड़ी, वो ये खुद चीजें बताती हैं कि क्यों जरूरत पड़ी थी चांसलर को 400 साल तक एक सिस्टम चलाने की पैरेलल। ये एक आसान सा तरीका था, मैं उसको पेन ले आया हूं, मुझसे कहो वापस कर पेन, आप स्टेट हैं, आप आराम से वापस करवाएं, आपको इस चक्कर में पड़ने की जरूरत क्या थी कि पैसे जैसे, ठीक है। ये था सर स्पेसिफिक अनडूइंग ऑफ रॉन्ग, सिंपली, ठीक है सर। खैर देर आयत दुरुस्त आयत, उनको 1877 तक ये एक्ट देने का ख्याल आ गया, हमने फिर इसको अल्हम्दुलिल्लाह चेंज नहीं किया। हमने 1877 के बाद जरूरत महसूस नहीं की कि यार कुछ और भी हो सकता है, अगरचे जरूरत इसलिए थी कि आप जब इस एक्ट को शुरू करते हैं तो इसके शुरू में लिखा हुआ है वेयर इट इज एक्सपीडिएंट टू डिफाइन एंड अमेंड लॉ रिलेटेड टू सर्टन टाइप्स ऑफ स्पेसिफिकली, certain types of specifically, not all. This act is not exhaustive. I'm saying it again, it's not exhaustive. आप हर किस्म की undoing of wrong नहीं मान सकते इसके नीचे, इसमें certain types हैं, और वो certain types of की summary section 4 इसके में दी गई है। आप लोगों के पास मेरा ख्याल में बुक तो नहीं होगी। Anybody is having the book? Good, very good, sir. अच्छा, ये बात जरूर याद रखिएगा कि ये हम जो अभी 5 चीजें देखेंगे, ये इस एक्ट में इस वजह से आई कि ये कॉमन लॉ सिस्टम, कॉमन लॉ कोर्ट्स के पास नहीं थी। अगर उनके पास ये होती तो वो इस एक्ट में ना होती, ठीक है सर। और आप खुद देखिएगा कि अगर ये सब चीजें कॉमन लॉ कोर्ट्स में नहीं थी तो फिर कॉमन लॉ कोर्ट्स के पास था। आप में से अक्सर लोग आप कचहरी वगैरह जाते होंगे, कुछ ना कुछ चीजों को देखा हो। पहला है सर, स्पेसिफिक रिलीफ इज गिवन बाय टेकिंग पोजेशन ऑफ सर्टेन प्रॉपर्टी एंड डिलीवरिंग इट टू अ क्लेमेंट। चीजों का कब्जा उससे ले लिया जाए, रिस्पोंडेंट से या डिपेंडेंट से, और मालिक को दे दिया। इनकी पेंशन वापस चांसलर कोर्ट्स ने करानी शुरू की थी, उससे पहले इसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं। मैंने आपके घर पे कब्जा कर लिया है जी, बिस्मिल्लाह, आपके साथ बड़ा जुल्म हो गया, घर वापस नहीं मिलेगा, मैं आप मेरे से पैसे मिल जाए। इट वॉज देयर सिस्टम, क्योंकि पोजेशन स्पेसिफिक रिलीफ ले गया। सेकेंड इज by ordering somebody to do what he is under obligation of law to do, अपनी लीगल ड्यूटी पूरी करना। इसमें सर ट्रस्ट से लेकर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट्स, मैंडेटरी इंजंक्शंस, रेटिफिकेशंस, कैंसलेशंस, ये सारा कुछ आ जाए। आप जिस शख्स की कोई कानूनी जिम्मेदारी है उसको पूरा करवाने के लिए आप उसे हुक्म दें कि स्पेसिफिकली ये अपना काम करो, ठीक है सर। थर्ड इज बाय प्रिवेंटिंग अ पार्टी फ्रॉम डूइंग व्हाट ही इज अंडर ऑब्लिगेशन ऑफ लॉ नॉट टू डू।
اچھا سر تھوڑی سی ایک چیز what is the right حق والا رائٹ کی بات ٹھیک والے رائٹ کی بات حق والا کیا ہوتا ہے رائٹ It is guided by remedy. سر that is but has it been defined anywhere The right is protected by law. yes sir legal that's legal right so what is the legal right Whatever is mine is my right. sir what is your mind Sir, change this before cutting. It will be something. legal entitlement very good and what is legal entitlement sir this is an unending debate jurisprudence کی right کی کوئی definition اس طرح سے نہیں آ سکی لیکن ایک تھیوری ہے corresponding duties کی اس سے وہ اس معاملے میں سب سے بہتر سمجھی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ right of one is duty of others میرا سب سے بنیادی رائٹ کیا ہے یا کسی بھی انسان کا زندہ رہنے کا اب اس میں رائٹ اس میں میری اس رائٹ میں ڈیوٹی کہاں سے انوالو ہے کسی اور کی ڈیوٹی ہے کہ وہ آپ کو رائٹ کو کام کرے. بالکل صحیح بات کر رہے ہیں کہ باقی سب انسانوں کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ میرے رائٹ ٹو لیو کو ہارم نہ Your right ends where my nose begins. ہاں سر وہ تو یہ ویسے بڑا زبردست پرنسپل ہے یہ ڈیفیمیشن کا پرنسپل آزادی رائے اور ڈیفیمیشن کا جو تناظر ہے نا اس میں یہ ہے کہ یور رائٹ یہ آج کل بہت ہم سب کو پتہ ہونا چاہیے کیونکہ آج کل فریڈم آف اسپیچ اور سوشل میڈیا کا ایک سیلاب آیا ہوا ہے آئی ایم تھینکفل ٹو دا سر ان نے ایک یہ میرا ٹاپک تو نہیں ہے لیکن ایک لائن جسٹ کہ آپ کی آزادی رائے وہاں ختم ہو جاتی ہے جہاں میری ناک شروع ہوتی ہے یو ڈونٹ ہیو دا فریڈم آف اسپیچ ٹو ڈیفیم می ٹھیک ہے تو یہ کانسیپٹ ہے جو سب بتا رہے ہیں ویری گڈ کوشچن یہ ایکچولی تھا بھی یوں کہ یہاں شروع بھی یہ ہوا تھا کہ انگلینڈ کے کسی ڈنر میں ایک لارڈ نے یوں اسٹک کی تھی اور وہ اسٹک دوسرے کے ناک پہ لگی اس نے اسے آبجیکٹ کیا تو اس نے کہا کہ اٹس مائی فریڈم یور فریڈم اینڈز ویئر مائی نوز تم اپنی چھڑی کو جتنا مرضی گھماؤ لیکن میرے ناک کو ٹچ نہیں کرتی وہ جو وہ اس کا وہ تھا وہ ڈیفیمیشن لا میں ہم اس کو بڑا کوٹ کرتے ہیں اچھا سر بائی پریونٹنگ اے پارٹی فرام ڈوئنگ وٹ ہی از انڈر آبلیگیشن ناٹ ٹو وہاں تھا اس کو کام کرنے کا حکم دینا یہاں اس کو وہ کام کرنے سے روکنا جو اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا اس میں آتی ہے انجنکشنز موسٹ کامنلی نوز ایز اسٹیز پھر ہے سر بائی ڈیٹرمنگ اینڈ ڈکلیئرنگ دا رائٹس آف دا پارٹیز ادر دین این ایوارڈ آف کمپنسیشن یہ ایک بڑا زبردست کانسیپٹ لے کے آئی تھی اکویٹی ڈکلریشن آف رائٹ استقرار حق اس سے پہلے ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا کہ وہ کہ لوگوں کی لڑائیاں کروائے بغیر آپس میں ان کے حقوق کا تعین کرے میرا اور پروفیسر صاحب کا ایک تنازع ہے چھوٹا سا کہ جی یہ جگہ جو ہے پڑوسی ہے تو یہ جگہ میری ہے کہ اب سویلائز طریقے سے میں اور یہ چاہتے ہیں کہ کوئی تیسرا بندہ فیصلہ کر دے کہ یہ کس کا ہے ہم لڑنا نہیں چاہتے لیکن کامن لا کورٹس کہہ رہی تھی کہ جب تک جھگڑا نہیں ہوگا نا تب تک ہم یہ ڈیسائیڈ نہیں کریں کہ یہ جگہ کس کی ہے پہلے ایک دوسرے کا سر شر کھول کے آؤ پھر ہم فیصلہ کریں گے کہ یہ ٹھیک کون تھا غلط تو اکویٹی یہ بھی ایک کانسیپٹ لائی کہ آپ کمپنسیشن سے قطع نظر ہو کے دیکھیں یہاں ورڈنگ بڑی کلیئر ہے ادروائز دین بائی ایوارڈ آف کمپنسیشن نئی چیز یہ تھی کہ ہم جھگڑا کیے کمپنسیشن کب ہوتی ہے جب ہم ایک دوسرے کا رائٹ وائلیٹ کر دیتے ہیں تو یہ نئی چیز یہ تھی کہ کمپنسیشن تک معاملہ جائے بغیر ہی آپس میں ایک دوسرے سے کورٹ ڈکلیئر کر دے کہ یہ رائٹ ہے کس کا تو یہ تھا اور پھر تھا بائی اپوائنٹمنٹ آف ریسیور یہ کانسیپٹ یہ تھا
کہ پینڈنسی آف سوٹ پہ کسی کاروبار کے بارے میں تنازع ہے تو اگر اس کے بارے میں لٹیگیشن پینڈنگ ہو جائے گی تو وہ کاروبار تو ختم ہو جائے گا. یا صاف ظاہر ہے اگر میں ایک کاروبار کر رہا ہوں اور میرے پارٹنر نے اس پر کیس کر دیا ہے یا تو پھر میرا انٹرسٹ بھی اس میں کم رہ جائے گا, خاص طور پہ اگر مجھے لگ رہا ہو کہ میں کھا رہا ہوں. تو ریسیور اپوائنٹ کر دینے کا کانسیپٹ یہ تھا کہ ایک تیسرا بندہ اس کے اوپر اپوائنٹ کر دیا جائے تاکہ وہ ڈیورنگ دا پینڈنسی ان چیزوں کو سنبھالے اور جو پیسے ہیں ان کو اکٹھا کرے, تاکہ یہ نہ ہو کہ جب تک کیس کا فیصلہ ہو تب تک سبجیکٹ میٹر ہی ختم ہو. تو یہ 5 کانسیپٹ ان میں سے جو بائی پریونٹنگ اے پارٹی فرام ڈوئنگ وٹ از انڈر آبلیگیشن ناٹ ٹو ڈو, اس کو پریونٹیو ریلیف کہتے ہیں. آج کل یہ وہ چیز ہے جس سے ابھی آپ جب کچہری میں شروع میں جائیں گے تو آپ کا سب سے زیادہ واسطہ پڑے گا اسٹے لینگویج. میں بھی آپ کو سارا بتاؤں. میری کوشش یہ ہے کہ میں آپ کو اس لیکچر میں اتنا اسپیسیفک ریلیف پڑھا جاؤں کہ اگر آپ کل آپ کو پیش ہونا پڑے تو کوئی جج آپ کو یہ نہ کہہ سکے کہ پڑھ کے آئے ہو. اور یہ ڈسکریشنری ریلیف ہے, یاد رکھیں, ابھی ہم پڑھیں گے. ڈسکریشنری ریلیف واقعی اگر جج کو یہ فیل ہو کہ وکیل صاحب پڑھ کے آئے ہیں لا بھی اور فائل بھی, تو جج ینگسٹرز کو تو اس بات پہ ہی ریلیف دے دیتے ہوتے ہیں اور یہیں سے آپ کی وکالت چلے گی. اگر آپ میری طرح بوڑھے ہونے کا انتظار کریں گے تو تب تک لائن میں سے اور بہت سارے آپ کے اوپر سے گزر گئے. تم لوگوں کو جگہ نہیں مل رہی سر, آپ یہ بیچ میں ایڈجسٹ ہو جائے نا سر. میں آ گئی. یو کین سٹ ہیئر, یہ بیچ میں جگہ ہے. اکثر لوگ 2 بیٹھے ہیں تو جو بھائی ذرا صحت کے لحاظ سے تھوڑے پتلے ہیں تو وہ 3 بھی بیٹھتے ہیں. ادھر آ جاؤ, آ گیا. مائی اسٹوڈنٹ, اس وجہ سے میں تھوڑا سا لیوریج دے رہا ہوں. سر اب ہم تھوڑا نا میرے ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے. صاف ظاہر ہے میں آپ کو اس طرح تو نہیں کرا سکتا کہ ایک چیز کراؤں, لیکن میں کوشش یہ سوچ کے آیا ہوں کہ جن پوائنٹس کا آپ کو موٹا پتہ ہونا چاہیے وہ ان کے مطابق. سر سب سے پہلے جو چیپٹر اگلا چیپٹر 1 آ رہا ہے پارٹ 2 کا, جہاں سے پریلیمنری کے بعد یہ شروع ہو رہا ہے, وہ ہے پوزیشنز. سر پوزیشنز میں اسپیسیفک ریلیف ایکٹ بہت آسان چلتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ اینی پرسن انٹائٹلڈ ٹو اینی possession of the any property, both movable or immovable. Section 8 deals with movable and Section 10 deals with immovable. It's vice versa. Section 8 deals with immovable and Section 10 deals with movable. Can get it recovered through the procedure provided in CPC. CPC کا پروسیجر کیا ہے سر؟ آپ نے سوٹ فائل کرنا ہے, اسی طرح پلیڈنگز ہوں گی, اسی طرح ایشوز فریم ہوں گے, شہادت آئے گی, کورٹ ڈگری آئے گی, اور اگر کورٹ یہ سمجھے گی کہ آپ انٹائٹلڈ ہیں تو آپ کو پوزیشن مل جائے. کورٹ ڈگری پاس کر دے گی, وہ آپ کو پوزیشن لے کے دے گی. اب اس میں جو چیز نئی ہے شاید آپ کے لیے وہ ہے سیکشن 9. سیکشن 9 کا کیا کانسیپٹ ہے؟ سیکشن 9 کا یہ کانسیپٹ ہے کہ any person in possession of a property dispossessed without his consent and without due process of law may recover it by filing a suit under section 9 within 6 months of that dispossession irrespective of his entitlement. یہ بڑی امپورٹنٹ دلچسپ. ضروری آپ کے گھر پہ ناجائز قبضہ ہوا, آپ نے اس کو بندوق سے جا کے نکال دیا اس کی مرضی کے بعد,
تو سیکشن 9 آپ کو ہنڈر کرتا ہے, وہ آپ کے خلاف سیکشن 9 کا سوٹ فائل کر سکتا ہے. اور کیا اس میں اس نے صرف پروف کرنا ہے کہ میں پوزیشن میں تھا. کوشچن آف فیکٹ مجھے میری مرضی کے بعد بغیر نکالے گا. کوشچن آف فیکٹ مجھے ڈیو پروسیس آف لا کے بغیر نکالا گیا. کوشچن آف فیکٹ اور کورٹ ایک بار اس کو ریسٹور کر دی. انٹرسٹنگلی اس کی اپیل بھی ہوئی ہے. عجیب سی بات نہیں کیوں سر؟ ایک تو بہت ناجائز قابض ہے, اوپر سے کورٹ اس کو میرے سے قبضہ واپس لے کے دے. سر لا کا ایسنس ہمیشہ سے یہ ہے کہ لوگ جو پوزیشن آف اموویبل پراپرٹیز خاص طور پہ ان کے معاملے میں لیگل ریمیڈیز کے علاوہ چیزیں یوز مت کریں. یہ ایسنس ہے ہمیشہ, کیونکہ آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں کہ قبضوں کے معاملے میں لا اینڈ آرڈر کی بڑے سارے پرابلم شروع ہیں. تو اسی لیے, اور پھر اپیل بھی اس لیے نہیں پرووائڈیڈ, کیوں؟ آپ کی انٹائٹلمنٹ, آپ سیکشن 8 کا پوزیشن کا سوٹ کر دو, کورٹ آپ کو دے دے گی پوزیشن لے کے. سو یہ سیکشن 9 اس لیے ڈالا گیا ٹو ایمفسائز دا تھنگ کہ بھائی جو پوزیشن آف اموویبل پراپرٹیز ہے وہ وداؤٹ فالوئنگ دا ڈیو کورس آف لا مت. اچھا, یہ تو ہو گیا سر possessions. Then it comes to specific performance of the contracts. Movable میں بھی یہی ہوگا سر. موویبل میں آپ کے پاس یہ والی ریمیڈی اویلیبل نہیں ہے سیکشن 9 والی, لیکن ادروائز اف یو آر انٹائٹلڈ ٹو اینی موویبل پراپرٹی, لائک میں آپ کی کار لے گیا ہوں تو آپ میرے خلاف سیکشن 10 میں دیٹ ود سیکشن 11 اور اسپیسیفکلی دیٹ آپ میرے خلاف ایک سوٹ فائل کریں گے پوزیشن آف دیٹ کار کا, اور کورٹ آپ کو میرے سے کار لے گے. نہیں سر, نہیں نہ سر وہ صرف اموویبل کے معاملے میں. یہ سیکشن 9 ہے یہ صرف اموویبل پراپرٹیز کے. کس کے سر؟ سیکشن 9 کے سر. سیکشن 9 کے انگریڈینٹس ہے سر, دس پوزیشن irrespective of entitlement, without due course of law, without his consent. اور لمیٹیشن پیریڈ پہلے اس کے اندر پرووائڈیڈ تھا, بعد میں لمیٹیشن ایکٹ میں ڈال دیا گیا, دیٹ از 6 months. تو وہ اب انگریڈینٹس میں نہیں آیا. پہلے کسی زمانے میں انگریڈینٹ ہوتا تھا وہ 6 months والا. سر گورنمنٹ پہ یہ نہیں لگتا, گورنمنٹ پہ یہ نہیں لگتا, اور گورنمنٹ پہ یہ گورنمنٹ کے پاس پاس اور ہیں, اور ہم کوشش یہ کریں گے کہ وہ جو کانسٹیٹیوشن پڑھانے آئیں گے یہ والے سوال آپ پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے سر, میرے پاس اب آدھا ٹائم رہ گیا سر, اور میں ابھی اسپیسیفک پرفارمنس شروع کر رہا ہوں. میں نے اسپیسیفک پرفارمنس بھی پڑھانی ہے. میں نے ریکٹیفیکیشن ایک کانسیپٹ ہے جو آپ لوگوں نے نہیں پڑھا ہوگا, ریسیشن ایک کانسیپٹ ہے وہ آپ لوگوں نے سنا ہی نہیں ہوگا, کینسلیشن بھی پڑھانی ہے, ڈکلریشن بھی پڑھانی ہے, انجنکشن بھی پڑھانی ہے. ٹھیک ہے سر, تو اگر میں اس طرف چلا جاؤں گا تو پھر ذرا پھر ٹائم, یہ ہم بعد میں بیٹھ کے میرے دفتر تشریف لائیے گا. یہ گا جی, میرا نام محمد شفیق ہے. اسپیسیفک پرفارمنس, تکمیل مختص, جس کی وجہ سے یہ پہچانا جاتا ہے. کیا ہوتی ہے سر تکمیل مختص؟ سر جی سر, آپ نے پوچھا تھا کہ جی جی سر. Specific performance is basically a remedy that applies exclusively to mostly to contracts. You are to tell, you basically request the court to tell this person, the other party to the contract, to perform, specifically perform his obligation. Very good, sir. inside of the contract. Sir, and is it available to all, for all type of contracts? جی نہیں سر, میرا سوال یہ نہیں ہے. میرا سوال یہ ہے سر, کیا یہ سب کانٹریکٹس کے لیے اویلیبل ہوتی ہے؟ جس میں کچھ آدھا حصہ جو ہے وہ ہو چکا, وہ کچھ رہتا ہو, وہ تو پارٹ پرفارمنس ہے سر. سر میں اس سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. Sir, it also depends on the nature of contract. In certain contracts, the court will also see whether
this contract should be specifically performed as well. And what is that parameter, sir? So the parameter is whether it is a core part of the contract or not, and whether it needs to be specifically performed in order for the contract to remain intact. And any other, sir, parameter, sir? Sir, any contract, the execution of which is not possible. सर एग्जीक्यूशन तो हुई है ना. अच्छा एग्जीक्यूशन सर कहते हैं साइन. एनी अदर? जी सर. वेरी गुड. एंड देन सर याद रखें द फर्स्ट पैरामीटर फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस इज that contract cannot be remedied for its breach in terms of money. ये पहली शर्त. स्पेसिफिक परफॉर्मेंस जनरल रेमेडी नहीं है. जनरल रेमेडी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के नीचे, और आप उसमें स्पेसिफिकली अगर सेक्शन 73 और 74 कॉन्ट्रैक्ट एक्ट देखें तो उसमें जनरल रेमेडी फॉर ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट इज कंपनसेशन इन मनी. Yes, revenue. But if your contract is of the nature that you think that ये इंसाफ नहीं होगा चाहे आपको कितने ही पैसे दे दिए जाएं, तो फिर ये उस कॉन्ट्रैक्ट की स्पेसिफिक परफॉर्मेंस होगी. और दिस इज एसेंस ऑफ इट. अगर आप सेक्शन 12 को देखें ना, तो एक पहला चीज तो है कि जब जो एक्ट जिसके लिए स्पेसिफिक परफॉर्मेंस आप चाह रहे हैं वो एक ट्रस्ट हो. ट्रस्ट फिड्यूशियरी रिलेशनशिप बिटवीन द पार्टीज होता है. तो आप जो ट्रस्टी होता है, बेनिफिशियरी उसको फोर्स कर सकता है कि भाई तुमने जो कुछ ये एक्ट करना था एज माई ट्रस्टी वो करो. और बाकी सिलसिला शुरू होता है जो कॉन्ट्रैक्ट्स के मामले में है. उसमें वो 3 चीजें कहते हैं. वो कहते हैं कोई स्टैंडर्ड ना हो असर्टन करने का कि इसकी जो है कैसे इसकी जो ब्रीच है वो कैसे कंपनसेट होगी. समटाइम कंपनसेशन पॉसिबल ना हो या नेचर इस तरह की हो कि वो उसकी कंपनसेशन इन मनी एडिकेट ना हो. लाइक उन्हें एक बड़ी क्लासिकल एग्जांपल दी हुई है यहाँ पे. वो खैर हम शायद नहीं समझ सकते. हमारे पास लेक्चर में कोई हिंदू तो नहीं है, क्योंकि वो खैर हम लोग उस चीज को नहीं समझ सकते. वो कहते हैं जी कि एक फैमिली की एक आइडल मूर्ति वो किसी ने बेचने का किसी के साथ मुआहदा किया. अब वो उस मुआहदे से फिर गया. तो अब ये जो आइडल है इसका कोई स्टैंडर्ड नहीं है. चले आप और मेरे लिए, उनके लिए तो वो खुदा होगा, लेकिन आप और मेरे लिए वो एक एंटीक चीज तो है ना. जिस तरह से अच्छा सर, कैन यू फाइल सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस फॉर एन एग्रीमेंट टू सेल अ टोयोटा ग्रैंडी 2026 व्हाइट कलर? नो सर, वो वैसे मिल जाएगी. एक्सप्लेनेशन नीचे यही कह रही है कि एक्सप्लेनेशन ये है कि कोर्ट ये लॉ ये प्रिज्यूम करेगा कि इमूवेबल प्रॉपर्टीज के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं दैट कैन नॉट बी कंपनसेटेड इन मनी, वेयर एज मूवेबल के कैन बी कंपनसेटेड इन मनी. सर उसकी प्राइस में चेंज आ जाए. सर आप पैसे लेना सर. कंपनसेशन इन मनी का मतलब ये आपने जितने पैसे हैं उतने लें. कंपनसेशन इन मनी आप 60 डैमेजेस लें 10 करोड़. When we say, I'm sorry, when we say compensation in money, we don't mean only recovery of the original amount just. It will include the damages. आप उसके साथ बेशक अपनी मेंटल एग्री डालें. आपने उसको पैसे बेशक आप समझते हैं 50 लाख दिए हुए हैं और आप समझते हैं कि आपका जो नुकसान हुआ है वो 10 करोड़ का हुआ है, तो आप लॉ आपको कहीं नहीं रोकता कि आप क्लेम 10 करोड़ 50 लाख. कंपनसेशन का मतलब ये नहीं है कि आप पैसे थोड़े जा रहे हैं, लेकिन यहाँ ये सिनेरियो है कि सम टाइम वो चीज कंपनसेटेड मनी हो ही नहीं सकती, तो प्रॉब्लम.
مثال کے طور پہ میں نے اسی لیے آئیڈل کی مثال دی. اب پرابلم یہ ہے کہ اس آئیڈل کے کانسیپٹ کو آپ اور میں سمجھ نہیں سکتے. اب سپوز آپ اور میرے پاس کسی کے پاس کہیں سے کوئی تبرکات میں سے کوئی چیز ہمارے ہاتھ لگ جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے لوگوں کے پاس ہیں, آئی وش میرے پاس ہوتے, تو ڈو یو تھنک ان کی کوئی قیمت ہو سکتی تھی؟ موویبل پراپرٹی, پرائس لیس. اس کے لیے آیا اسپیسیفک پرفارمنس. اسپیسیفک پرفارمنس کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے یہ کانسیپٹ سمجھنا چاہیے کہ یہ جو کمپنسیشن ان منی کا نہ ہونے کا کانسیپٹ یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ پیسے تھوڑے ہیں. وہاں وہ کہتے ہیں آپ جتنے مرضی پیسے مانگیں, لیکن بعضوں کا سچویشنز ایسی ہوتی ہیں کہ ان کی قیمت لگائی ہی نہیں جا سکتی. اچھا سپوز آپ نے وہ کراچی میں جو کھڑی قائد اعظم صاحب کی رولز رائس ہے, یا ہماری سپریم کورٹ میں جسٹس کارنینیس صاحب کی ایک کار کھڑی ہے, آئی ڈونٹ نو وہ کون سی ہے, اس کا کسی کے ساتھ ایگریمنٹ ٹو سیل کریں, تو نو یو کین فائل ایون a suit for specific performance of that agreement to sell that car, because that car is of unique nature. وہ ایک ہے. ٹویوٹا گرینڈی سفید آپ کو کئی مل جائیں گی, اب تو انہوں نے وہ نمبر والا مسئلہ بھی ختم کر دیا, لیکن وہ جو ہے وہ ون اینڈ اونلی ہے. تو اب کیونکہ کوئی نون اسٹینڈرڈ نہیں ہے تو آپ فائل کر سکتے ہیں. جی بھیا, انٹلیکچوئل پراپرٹی بیٹا اف اٹ از آف دا نیچر, اگین انٹلیکچوئل پراپرٹی اسی رول میں آئے گا. جب آپ انجنکشنز پڑھ رہے ہیں تو وہاں پر تو انہیں اسپیسیفکلی انجنکشنز میں کہا ہوا ہے کہ ٹریڈ مارک, صرف ٹریڈ مارک کا کہا ہوا ہے کہ ٹریڈ مارک از انکلوڈیڈ ان پراپرٹی. سو میں اسی چیز سے یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس میں آئے گا. یاد رکھیں 1877 میں بہت ساری چیزیں بدل گئی تھی. میں نے اس لیے کہا نا کہ ہم نے اس کو پھر تبدیل کرنے کی زحمت نہیں لی, ہم نے اس کو وہیں کا وہیں چھوڑ دیا. جی سر, آپ کو اسپیشل ریمیڈی اویلیبل ہے فار کیسز آف آئی پی او؟ سر آئی پی او ہے, لیکن وہ یہ پوچھ رہی ہیں کہ اگر آپ کا ایک ٹریڈ مارک ہے, آپ نے مجھے ایگریمنٹ آپ نے وہ ٹریڈ مارک مجھے سیل کیا ہے اور بعد میں آپ اس معاہدے سے منحرف ہو گئے ہیں, تو اب کیا ہوگا؟ تو کیا اسپیسیفک پرفارمنس ہوگی؟ جی میرا خیال میں جی ہوگی. میری ناقص سمجھ یہ ہے کہ خاص طور پہ ٹریڈ مارکس, خاص طور پہ انٹلیکچوئل پراپرٹی کے بارے میں تو عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی کمپنسیشن ان منی اسٹینڈرڈ ہوتے ہی نہیں ہیں کہ اس ایگزیکٹ اسٹینڈرڈ کیا ہے کہ اس ٹریڈ مارک کی اتنی ویلیو ہوگی. ٹھیک ہو گیا؟ تو یس آئی بلیو یہ ہو سکتا ہے. لیکن کچھ دعوے ہمارے پاس آتے ہیں اسپیسیفک پرفارمنس آف جسٹ کا ایگریمنٹ ٹو سیل ا کار, آپ لوگ وہ فائل مت کیجیے. جو ہماری جرنل ہوتی ہیں, میں نے آپ سے کرولا خریدی, ان کو ہونڈا بیچی, وہ نہ کیجیے گا, وہ اس میں تھوڑا سا پرابلم. میٹریمونیل میٹرز میں ہو سکتا ہے؟ نہیں سر, میٹریمونیل میٹرز میں نہیں ہو سکتا. اچھا یہ بڑا اچھا سوال اس وجہ سے ہے کہ سر اس کے اندر میں آپ کو ڈکلریشن میں ایک السٹریشن دکھاؤں گا میٹریمونیل میٹر کی بھی, لیکن جو کیونکہ اب ہمارے پاس فیملی کورٹ ایکٹ آ گیا, تو جب سر اسپیشل لا آ جائے تو جنرل لا پرویل نہیں کرتا. یہ ہمارا جنرل لا ہے ریگارڈنگ اسپیسیفک لیو, اور ہے بھی آل پاکستان. تو میٹریمونیل میں سر وہ جو ریسٹوریشن آف کنجوگل رائٹس ہے نا سر, سر بیفور دیٹ سر منگنی ہوئی ہے اور ایگری کیا ہوا ہے, چیز بھی پرائس لیس ہے. نہیں سر, نہیں سر, وہ نہیں ہو سکتا. وہ ویسے دیر از نو بھائی ساتھ ساتھ تھوڑا تھوڑا اسمائل کر رہی ہے, کوئی بات نہیں, اس سے شاید آپ کو پتا ہوگا جواب. سر جو ٹارٹس کی کلاسیکل کیٹیگریز ہیں نا, ان میں جو ایگزمپلری ڈیمیجز
جب میں کلاس میں پڑھ رہا تھا نا تو جس استاد نے ہی واز اے ویری بگ نیم جن نے مجھے پڑھایا تھا، انہوں نے جب ایگزیمپلری ڈیمیجز کی کامن لا میں جو کلاسیکل آتی ہے نا، وہ آتی ہے شادی کا وعدہ توڑنا، بریکنگ. دیکھیں ٹارٹس جو ہے نا وہ 4 قسم کے ہوتے ہیں: نومینل، ایکچوئل، کمپنسیٹری اور ایگزیمپلری. ایگزیمپلری وہ ہوتے ہیں جب کورٹ اتنے زیادہ پیسے دیتی ہے کہ وہ ٹرینڈ سوسائٹی سے ختم ہو. تو ایگزیمپلری کی جو کلاسیکل ڈیفینیشن ایگزامپل السٹریشن دی جاتی ہے نا سر، وہ بریچنگ دا پرومس ٹو میری ہے. ٹھیک ہے سر، لیکن اسپیسیفک پرفارمنس اس کی نہیں ہو سکتی. اس کی ریزن اسپیسیفک پرفارمنس کی اٹ سیلف اپنے پرابلمز ہیں، وہ ہیں اس کے سیکشن 21 میں کہ وین دا کانٹریکٹس کین ناٹ بی اسپیسیفکلی پرفارم. ان چیزوں کو ضرور یاد رکھیں، ذہن میں رکھیں. اسپیسیفک پرفارمنس تب نہیں ہو سکتی، میں آپ تھوڑا سا تیز چلوں گا. اسپیسیفک پرفارمنس تب نہیں ہو سکتی جب پیسے، پہلی چیز یہ ہے جب پیسے ایڈیکیٹ ریمیڈی ہو اس کے لیے. لیکن یاد رکھیے گا صرف کانٹریکٹ میں لیکویڈیشن آف ڈیمیجز لکھے ہونا کہ اگر بریچ کانٹریکٹ ہوا تو ڈیفالٹنگ پارٹی 10 کروڑ روپے دے گی، ڈز ناٹ پریکلوڈ فرام یو فرام فائلنگ دا سوٹ. ٹھیک ہے. دوسرا ہے سر، جب کانٹریکٹ کے اندر اتنی نیومرس ڈیٹیلز ہوں کہ کورٹ کے لیے کل کو اس کی ایگزیکیوشن کو مانیٹر کرنا ہی ناممکن ہو. یہ بات سمجھیے گا. دیکھیے صرف اسپیسیفک پرفارمنس کا آرڈر نہیں ہونا، ڈگری نہیں ہونی. اسپیسیفک پرفارمنس کی ڈگری کے بعد اس کی ایگزیکیوشن بھی ہونی ہے، اور صاف ظاہر ہے ڈیفینڈنٹ نے اپنی مرضی سے نہیں کرنی، کورٹ نے اسے کروانی ہے. تو اگر اس کے اندر اتنی مینیوٹ ڈیٹیلز ہوں گی تو پھر ایگزیکیوشن مشکل ہو جائے گی. تو پھر کورٹ کہتی ہے آپ ادر ریمیڈی میں چلے جائیں جو کمپنسیشن ان منی ہے، یا وہ کام انتہائی پرسنل کوالیفیکیشن کا ہو. لائک آپ کسی پینٹر کو سے آپ نے سودا کیا تھا کہ وہ آپ کے لیے ایک تصویر بنائے گا، کسی استاد کو کہا تھا وہ آپ کو پڑھائے گا. اب یہ وہ کام ہے جو پرسنل اس کے ہوتے ہیں کہ ان میں اگر آپ کسی کو فورس کریں گے تو آپ مجھے کس طرح سے فورس کر سکتے ہیں کہ میں آپ کو دل سے پڑھاؤں. کوئرشن تو نہیں. ان چیزوں میں کوئرشن، جن چیزوں میں کوئرشن ہوگی وہ کانٹریکٹ اسپیسیفک پرفارمیبل نہیں ہو. دین سی، یہاں پہلے شروع میں کسی بھائی نے بتا دیا تھا، وہ اس میں فال کر جاتا ہے کہ ایک کانٹریکٹ کے جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے وہ ریزنیبل سرٹینٹی کے ساتھ اویلیبل ہی نہیں ہے. مطلب یہ باتیں لکھی ہی نہیں ہوئی کہ میں آپ کے لیے گھر بناؤں گا، کس سال کا گھر بناؤں گا، ٹھیک ہے، میں آپ کو زمین دوں گا، کون سی زمین دوں گا. تو سرٹینٹی ہی نہیں ہے ٹرمز میں، کتنی قیمت ہوگی، کب دینی ہے. تو جب یہ چیزیں انسرٹن ہوں گی تو پھر ایکسٹرا آرڈنری ریلیف نہیں ملے گا. پھر بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ ایکسٹرا آرڈنری ریلیف ہے، ورنہ آرڈنری ریلیف آپ کے پاس اویلیبل ہے، وہ کمپنسیشن ان منی. دین جب کانٹریکٹ irrevocable ہو itself. میں نے اور پروفیسر صاحب نے ایک کانٹریکٹ کیا لیکن اس کے اندر ہے کہ either party can revoke it. تو پھر آپ مجھ سے کس طرح انفورس کروائیں گے اس کو جب مجھے خود آپ نے پاور دے دی ہے کہ میں ریووک کر لوں. اچھا، جب کانٹریکٹ جو آپ کا ایجنٹ ہے اس نے کیا ہے لیکن یا کسی ٹرسٹی نے کیا لیکن آپ نے اس کو آتھورائز ہی نہیں کیا. میں نے اپنا گھر کسی کو دیا تھا لیز پہ لگانے کے لیے، میں نے اس حد تک اسے اٹارنی دی، اس نے میرے گھر کا ایگریمنٹ ٹو سیل کر دیا. تو اب آپ کس طرح اس کو انفورس کرائیں گے؟ وہ تو ہے ہی الٹرا وائلنس. اچھا، ایک چیز بیچ میں ایک دو چیزوں کی اسکپ بھی کر رہا ہوں، وہ یاد رکھیے گا. جس کی کنٹینیوس ایگزیکیوشن 3 سال سے زیادہ مانگتی ہے اس کو بھی اسپیسیفک پرفارم نہیں کیا. میں نے آپ کے ساتھ ایک کانٹریکٹ کیا کہ میں آپ کو ایک ڈیم بنا کے دوں اور ڈیم کا کنسٹرکشن پیریڈ 10 سال ہے. تو اب آپ اس کی اسپیسیفک پرفارمنس لیے اگین فار دیٹ ریزنس کہ کورٹ
कैसे 10 साल तक कंटिन्यूस मॉनिटर करेगी, इसलिए उन्हें एक टाइम यूनिट लगा दी कि 3 साल से ज्यादा जिसकी इस कॉन्ट्रैक्ट की एग्जीक्यूशन में लगने हो उसकी स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का ऑर्डर का डिक्री करेंगे ही नहीं। बड़ी अंडरस्टैंड सी बात है कि जो कोर्ट डिक्रीज होती है वो बराए कागज तो नहीं होती ना, उनको एग्जीक्यूट भी होना। तो जो एग्जीक्यूटेबल नेचर की डिक्रीज, जो डिक्रीज एग्जीक्यूट नहीं हो सकती, उनके इटसेल्फ उनके होने में भी क्वेश्चन हो सकता है। अच्छा, जब स्पेसिफिक, मैं थोड़ा सा जंपिंग, जब आप स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का सूट फाइल करें, याद रखें 7 कंपनसेशन इन मनी आप मांग सकते हैं और लाजमी मांगा करें, क्योंकि स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के कॉन्ट्रैक्ट में 2 चीजें आती हैं जो आपको प्रूव करनी होती है। एक है एग्जीक्यूशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, और दूसरी है स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। समटाइम आप स्पेसिफिक परफॉर्मेंस एग्जीक्यूशन प्रूव कर लेते हैं, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस सेक्शन 21 में कहीं हिट हो जाती है, तो वहां पर आपके पास आप सिविल में अल्टरनेटिव रिलीफ मांग सकते हैं, एडिशन में भी मांग सकते हैं, अल्टरनेटिव भी मांग सकते हैं। मैं ये कह सकता हूं, अव्वल तो इस कॉन्ट्रैक्ट को स्पेसिफिकली परफॉर्म करवाया जाए और इन अल्टरनेटिव मुझे 10 करोड़ रुपया दिए जाए, ये भी मैं कह सकता हूं, और इन एडिशन भी मांग सकता हूं, ये दोनों। और ये लाजमी किया कीजिए, क्योंकि याद रखिए अगर आप स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का सूट आपका डिसमिस हो जाता है तो फिर आप सब्सिक्वेंट सूट फॉर कंपनसेशन दायर नहीं कर सकते। सो टेक्निकली ये बात हमेशा याद रखिएगा कि जब आपने स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का सूट लिखना है, क्लाइंट के भले के लिए इन एडिशन और इन अल्टरनेटिव कंपनसेशन इन मनी जरूर मांगे। दूसरी चीज मैं आपको बता चुका हूं कि अब मेरे पास 2 ऑप्शन है कि मैं इसी को बहुत डिटेल में जाऊं या मैं आगे जंप करूं। व्हाट यू से? इसमें डिटेल क्योंकि बहुत सारी चीजें हो जाएंगी ना, तो एक नहीं, वो मैं चाह रहा हूं कि आगे इंजेक्शन और वो भी थोड़ा सा टच हो जाए। सर आगे वाला असल चूंकि हमने थोड़ा इस तरह तो पहले भी पढ़ा हुआ। अच्छा चले थोड़ा सा और बता दें सर। इवन आप सूट अगेंस्ट इनपरफेक्ट टाइटल वाले के भी फाइल कर सकते हैं, बशर्ते के अब उसका टाइटल परफेक्ट हो गया। मैं आपको एक सिनेरियो बता देता हूं, फिर आप सेक्शंस को देख लीजिए। सर मैंने अपने बाप का घर आपको बेच दिया आज, ठीक है, मैं उसका मालिक नहीं था, याद रखिएगा, मैं नहीं बेच सकता। हुआ ये कि ड्यूरिंग द पेंडेंसी ऑफ दैट टाइम मैंने कहा दिसंबर में कर दूंगा। खुदा ना खास्ता मेरे वालिद साहब फौत हुए, और मेरे वालिद साहब वैसे वो फौत हुए और वो घर मेरे नाम आए। अब जब दिसंबर आया तो आप मेरे से आए कि आप घर दो, तो मैंने आपको ये कहा कि भाई जिस वक्त ये मुआहिदा शुआहिदा हमने किया था उस वक्त तो मैं मालिक ही नहीं था, तो आई वॉज नॉट हैविंग परफेक्ट टाइटल, सो दिस एग्रीमेंट वॉज अ वाइडेबल एग्रीमेंट। तो ये स्पेसिफिक परफॉर्मेंस की हुई नो, यहां पर आपको स्पेसिफिक रिलीफ प्रोटेक्ट करता है कि अब वेंडर जिसकी अर्लियर जो है वो टाइटल इम्परफेक्ट था लेकिन अब परफेक्ट हो गया है, तो वो उसके खिलाफ स्पेसिफिक परफॉर्मेंस हो सकती है। इसी तरह सपोज मैंने आपके साथ मुआहिदा कर लिया मालिक बन के, लेकिन एक्चुअली सिनेरियो जब सामने आया तो वो ये था कि मैं मालिक नहीं था, मैं एक्चुअली मेरे पास सिर्फ एक कंसेंट देने की पावर थी, इंस्ट्रक्शन पावर थी एक्चुअल मालिक को कि किसी के नाम ट्रांसफर करो। तो अब आप मेरे खिलाफ स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ले सकते हैं और आप मुझे कोर्ट के जरिए फोर्स कर सकते हैं कि मुझे डायरेक्ट किया जाए कि मैं मालिक को इंस्ट्रक्ट करूं कि ये घर मेरे नाम करवाया जाए। याद रखिएगा इसमें प्रैक्टिकल साइड पे कहां प्रॉब्लम आता है, और ये आमतौर पे जो सोकॉल 30 मार्क आने ना वो फिर यंग्स को वापस आते हैं। एग्रीमेंट सेल के ऊपर एग्रीमेंट टू सेल हुआ है, कहते हैं जी एग्रीमेंट टू सेल के ऊपर एग्रीमेंट टू सेल हुआ है तो उसकी तो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस हो ही नहीं सकती, वो तो मालिक ही नहीं था। नहीं जनाब, वो मालिक तो नहीं था,
लेकिन by virtue of the earlier agreement, he had the power to instruct the original owner to transfer the house or plot to him or any of his nominee. So you can direct him through court कि अब ये उसको ये इंस्ट्रक्ट करो कि ये मेरे नाम का है, ठीक है जी जी, ये उसमें ये चीज ये सिनेरियो आ सकता है। इसीलिए सर हमेशा ये बहुत अच्छा होता है कि आप एक लॉ को पढ़ें और उस लॉ को विद इवन इलस्ट्रेशंस पढ़ें। बहुत सारा लॉ, इस लॉ में बहुत सारा लॉ उसकी इलस्ट्रेशंस में है। तो मैं तो ये समझता हूं कि जो बच्चे वाकई प्रैक्टिस करना चाहते हैं या जज बनना चाहते हैं, उनको चाहिए कि इस लॉ को विद इलस्ट्रेशंस पहले हर्फ से लेकर आखिरी हर्फ तक पढ़ लें, बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाए। जी सर। सर ये एक मजे की बात है, सर जो इलस्ट्रेशन है ये सर काफी स्पेसिफिक है क्योंकि ये असल केसेस हुए थे। जी जी, ये एक्चुअली असल केसेस होते हैं ना, जो जी जी जी। तो लेकिन आपको लॉ का हिस्सा होती है, आप उन्हें रेफर कर सकते हैं। याद रखिए कि सिविल के तकरीबन 95% जो दावे हैं उनमें कहीं ना कहीं स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट घुसा होता है। एंड आई एम सेइंग इट वेरी सेफली, शायद इससे भी ज्यादा बहुत थोड़े अब सूट ऐसे रह गए जिनमें कहीं ना कहीं इसकी कोई रेमेडी नहीं मांगी होती। जी सर। सर अगर सूट फॉर रिकवरी ऑफ मनी कोई प्रोमिसरी नोट नहीं है? नहीं सर, उसमें नहीं होता ये। नहीं सर, उसमें नहीं होता। ये भी कर सकते हैं? नहीं सर, उसमें नहीं रहा उसका सूट किसके तहत होगा? सर। उसका सेक्शन 9 सीपीसी के तहत होगा। ऑल सूट। जी ऑल सूट, कॉमन लॉ राइट्स इनको कहते हैं सर, ठीक है सर। इसमें अगर आप इसकी डिटेल पढ़ना चाहते हैं ना, तो आमिर रजा साहब की जो सीपीसी कमेंट्री है उसमें सेक्शन 9 के नीचे उन्हें इस चीज को बड़ा अच्छी तरह एलेबोरेट किया है। बेसिकली सेक्शन 9 भी मैंने वो कॉमन जवाब दे दिया, एक्चुअली तो कॉमन लॉ राइट्स है, लेकिन सेक्शन 9 में क्योंकि कहा गया है कि ऑल सूट्स ऑफ सिविल नेचर, तो जो सिविल राइट्स हैं वो सारे वहां पर इन्फोर्सेबल हो सकते हैं। सिविल राइट्स के लिए बहुत जरूरी नहीं है कि वो स्टैट्यूटरी हो। हमारे पास बहुत सारे सिविल राइट्स हैं जो स्टैट्यूटरी नहीं है, जिनमें से ये पैसे, ये वाली रिकवरी ऑफ मनी का जो चेक के बगैर है वो है वहां। हाँ, आमिर रजा साहब उसको सिर्फ कॉमन लॉ राइट्स तक महदूद कर गए हैं। वो राइट्स जो कॉमन लॉ से आते हैं, एक्चुअली हमारे पास अब स्टेरियो थोड़ा डिफरेंट हो गया। हमारे पास वो राइट्स भी कुछ इन्फोर्सेबल हो जाते हैं जो बेसिकली स्टैट्यूटरी तो नहीं है अभी, लेकिन उनकी बैकिंग इस्लामिक लॉ सिस्टम से है, क्योंकि हमारे पास एक्चुअली 2 सिस्टम साथ मिक्सचर में चल रहे हैं, दैट इज कॉमन लॉ सिस्टम एंड तो वो सब्सटेंटिव लॉज जो इस्लामिक लॉ में एस्टैब्लिश्ड है, गर्चे उनको अभी स्टैट्यूट नहीं है, हम उनको भी इन्फोर्स करा सकते हैं एज सिविल राइट्स। ठीक है सर। अच्छा सर, रेक्टिफिकेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, थोड़ा सा जल्दी अब मेरा ख्याल में हम थोड़ा तेज चलते हैं तो आपकी मुझे तवज्जो भी जरा ज्यादा चाहिए। एक नया कॉन्सेप्ट, अगर फ्रॉड की वजह से या बाइलेटरल मिस्टेक की वजह से, फ्रॉड की वजह से या बाइलेटरल मिस्टेक की वजह से किसी इंस्ट्रूमेंट में कोई ऐसी बात लिखी गई है जो कि एक्चुअली वहां बात नहीं हुई थी या वो इंटेंट ऑफ पार्टीज नहीं थी, तो आप एक सूट फाइल कर सकते हैं कि इस को रेक्टिफाई कर दिया जाए, इस इंस्ट्रूमेंट को ठीक कर लिया जाए। ठीक है सर। और इसमें कोर्ट पैमाना क्या रखेगी? कोर्ट पैमाना ये रखेगी, दोज हु विल बी जजेस फ्रॉम अमंग यू, के कोर्ट ने पैमाना ये रखना है कि देयर वाज अ रीजनेबल एंड इक्विटेबल कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द पार्टी। देखे ना, G11 के घर का मैं सर के खिलाफ एक मुआहिदा ले आया, एक एग्रीमेंट ले आया हूं और उसमें लिखा हुआ है कि इनने वो घर जो है वो मुझे 10 लाख का बेच दिया है। तो डू यू थिंक ये एक रीजनेबल बात है? तो फिर अगर वो ये कह रहे हैं कि नहीं जी ये गलती से 10 लाख लिखा गया, ये 10 करोड़ था, कि 2 सिफरें गलती से रह गई हैं, तो फिर कोर्ट को उनकी बात माननी चाहिए, मेरी बात की बजाय। लेकिन वकील साहब को क्या करना चाहिए? सर एक मिनट, वकील साहब को ये करना चाहिए, हम क्योंकि वकील है तो हमने तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखना है ना। ऐसे सिनेरियो में आप सूट फाइल करेंगे,
rectification of the instrument and specific performance of the instrument. आप प्रेयर ये मांगेंगे कि पहले इसको रेक्टिफाई किया जाए और फिर इसको स्पेसिफिकली परफॉर्म किया जाए. और उसमें आप दोनों प्लीज ले सकते हैं, इसकी भी मिस्टेक, बाइलेटरल मिस्टेक की भी और फ्रॉड की भी. सर, कैन यू होल्ड योर क्वेश्चन और इट्स वेरी इंपॉर्टेंट? No sir, no problem. Please carry on. ठीक है. Thank you, sir. एक और चीज है रिसेशन. ये हमारे यहां लेसर यूज है. रिसेशन ये है कि अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल और टर्मिनेबल है प्लेंटिव के ऑप्शन में. क्लासिकल एग्जांपल है फ्रॉड वाली. तो मैं उसको रिसेंड करवा सकता हूं कोर्ट से, लेकिन याद रखें कैंसलेशन और रिसेंड में फर्क होता है. कैंसलेशन आगे आ रहा है. कैंसलेशन ये होता है सर कि उसके जो फ्यूचर इफेक्ट्स है ना वो खत्म करना. आज से आगे उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा, लेकिन उसके जो पिछले कॉन्सिक्वेंसेस थे वो रहते हैं कैंसलेशन में. रिसेंड में अनडूइंग ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, दोनों पार्टीज रिस्टोर होती हैं अपनी ओरिजिनल पोजीशन और ये डिफरेंट सिनेरियोज हैं. तो ये अब आपकी ऑप्शन होती है कि आप रिसेंट की कोर्ट से प्रेयर मांगे या कैंसलेशन की. ठीक हो गया सर? अच्छा, अब कैंसलेशन का कॉन्सेप्ट क्या है? कैंसलेशन एक तो सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट्स की नहीं होती, किसी भी इंस्ट्रूमेंट की हो सकती है, अदर देन उसकी भी हो सकती है. और इसके लिए एक और भी है कि इफ अ इंस्ट्रूमेंट इज वाइड और वाइडेबल एंड द प्लेंटिव हैज द एप्रीहेंशन दैट इट मे डैमेज इट इन फ्यूचर, तो वो उसकी कैंसलेशन मांग सकता है. सर, मेरे घर का मुआहिदा किन्हीं दो हजरात ने आपस में कर लिया, ठीक हो गया. अब मैं उसका पार्टी नहीं हूं, लेकिन मुझे वो एक वाइड एग्रीमेंट है क्योंकि भाई मेरे घर का है, उसका सब्जेक्ट मैटर ही इलीगल आ गया. तो मेरे पास मुझे ये पावर है कि मैं उस मुआहिदे की कैंसलेशन फाइल कर दूं, क्योंकि मेरी एप्रीहेंशन ये है कि ये कल को मुझे डैमेज करे. तो इस कैंसलेशन के लिए याद रखिए आपको उस मुआहिदे में पार्टी होना लाजमी नहीं. ठीक हो गया सर? देन इट इज सेक्शन 42 डिक्लेरेशन, द डिक्लेरेटरी सूट्स. इस्तकरार हक मोस्ट कॉमनली यूज. याद रखिएगा स्टे के सूट्स आमतौर पे इस्तकरार हक के बगैर ना फाइल कीजिएगा, वो मिलते नहीं है. आप सॉरी, आप बाहर के बंदे हो ना? हाँ, कर लिया सर. आप इट्स नॉट योर जॉब. ओ सर, यू आर अ लॉयर. शुरू में भी वकील उतना ही डिग्निफाइड होता है जितना बाद में होता है. बाहर में जब भी जाइएगा ना, अपनी डिग्निटी का ख्याल रखिएगा हर तरह से. कोई ऐसा काम ना कीजिएगा जो एज अ लॉयर आपकी डिग्निटी के खिलाफ है. ठीक है? उसमें कुछ भी हो सकता है. उसमें पम्फलेट बांटना आपका काम नहीं है, याद रखिएगा. ठीक है ना? ये इश्तिहारी पम्फलेट ये बांटना आपका काम नहीं है. ये आपके शान नहीं है. आपके माँ बाप ने आपके ऊपर 17 साल इसलिए नहीं इन्वेस्ट किया कि आप अंडर मैट्रिक लोगों वाले काम करें. ठीक है? गर्चे उसमें मेहनत अच्छी, मतलब मेहनत में आज नहीं है, लेकिन वो आपके एक स्टेटस. बाकी बार काउंसिल वाले आपका स्टेटस आप हो जाता है. डिक्लेरेटरी सूट्स का कॉन्सेप्ट क्या है जी? डिक्लेरेटरी सूट्स का कॉन्सेप्ट ये है सर, वो मैंने कहा था पानी का, तो वो आपका मुलाजिम तो उठा नहीं, वो भाई जा रहे थे, तो मैंने उन्हें कहा नहीं ये आपका काम नहीं है. कोई बात. अच्छा सर, डिक्लेरेटरी सूट्स पे दो चीजें आती. मैंने अगेन आपको शुरू में कहा था कि विदाउट द कंपनसेशन. अब हमारे यहां तो ज्यादातर सूट्स अगेन विद कपल्ड विद द वो आते हैं, लेकिन इफ एनी पर्सन हु इज एंटाइटल्ड फॉर एनी राइट टू द प्रॉपर्टी,
वेरी इजी. राइट टू द प्रॉपर्टी बड़ा क्लियर है सर, उस पर सिर्फ ऑनरशिप राइट नहीं होता, इट मे इंक्लूड एनी राइट, एनी इंटरेस्ट इन द प्रॉपर्टी, मूवेबल और इमूवेबल, टेंजेबल और intangible, intellectual, whatever. Second thing is legal status. Any person entitled to property, right to the property? Right to the property हम सबको समझ होती है. Legal status. अच्छा, ये जो legal status है ना सर, इसकी डेफिनेशन पे हमेशा से ले दे रही है कि ये इसका क्या मुराद है. हॉलैंड एक ज्यूरिस्ट है, वो ये लिखता है कि ये किसी की अनकन्वेंशनल एबिलिटी उसका लीगल स्टेटस होगा. अनकन्वेंशनल, मिसाल के तौर पे मैं चल सकता हूं, आई कैन वॉक. इट्स नॉट अनकन्वेंशनल, एवरीबॉडी कैन वॉक, इट्स एन एबिलिटी, बट खुदा न खास्ता मैं नहीं चल सकता हूं, ये इनएबिलिटी है, अनकन्वेंशनल, हर कोई नहीं के साथ ये माजूरी नहीं होती. अब ये मेरा लीगल स्टेटस हो गया, विच कैन बी डिक्लेयर्ड बाय द कोर्ट. अच्छा, सपोज आई कैन फ्लाई विदाउट एनी सपोर्ट ऑन माई विंग्स, दैट्स अनकन्वेंशनल एबिलिटी. और सर एक और जजमेंट जो आखिरी इस पे आई थी गालबन 1981 में, उसमें उनने 15 चीजें और एलेबोरेट की कि उसमें नेशनैलिटी, उसमें पैटर्निटी, उसमें ये सब चीजें 15 एक है, सेलिबेसी, लिजिटिमेसी, सॉरी लिजिटिमेसी नहीं, इलिजिटिमेसी, ये सारी चीजें उनमें डाली. लेकिन याद रखिएगा लीगल स्टेटस में आपका नाम इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है. सो यू कैन नॉट फाइल अ सूट फॉर चेंज ऑफ नेम. सो एक्चुअली दैट्स सूट फॉर करेक्शन ऑफ नेम, बट इज फाइल्ड. इस पर कभी कभी कोई चीज अटक भी जाती होती है. इस पर इवन एक दो जजमेंट हमारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की भी है कि यू कैन नॉट डिक्लेयर योर, यू कैन नॉट चेंज योर नेम. उसमें होता है कि मैं अपना नाम करेक्ट करवा रहा हूं. खैर, ये सेक्शन 42 के मसाइल हैं जो मैंने पहले अर्ज की थी कि ये लॉ एग्जॉस्टिव नहीं है. 1800 और बाकी वो खुद कह रहे थे कि एग्जॉस्टिव नहीं है, और 1872 के बाद तो इसको चेंज किया ही नहीं गया. अच्छा, एक और टेक्निकलिटी ये है जो याद रखिएगा कि अगर आप एंटाइटल्ड, यू कैन फाइल अ सिंपल सूट फॉर डिक्लेरेशन, बट इफ यू आर एंटाइटल्ड फॉर एनी अदर रिलीफ एंड यू हैवंट फाइल्ड द सूट फॉर इट, you will not be granted suit for declaration. मैं एग्जांपल देता हूं. मेरा घर था, उस पर प्रोफेसर साहब ने कब्जा कर लिया. अब टेक्निकली मुझे क्या चाहिए? मुझे एक तो डिक्लेरेशन चाहिए कि ये घर मेरा है, दूसरा साथ मुझे कब्जा भी वापस चाहिए, तीसरा मुझे ये भी चाहिए कि इन्हें जितना अरसा वो काबिज रहे हैं उसका मुझे हर्जाना भी दें, और फिर ये भी चाहिए कि ये आइंदा मेरे घर पे कब्जा ना करें. और मैंने सिर्फ सूट फॉर डिक्लेरेशन फाइल किया तो सेक्शन 42 के मुताबिक वो मेरा सूट फॉर डिक्लेरेशन डिसमिस हो जाएगा. मुझे सिंपल डिक्लेरेशन नहीं है. इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि साफ जाहिर है लॉ की ये मंशा है कि मल्टीप्लिसिटी ऑफ लिटिगेशंस ना हो. मकसद ये है कि जो है कंक्लूसिव हो और कंडक्टिव हो जो लिटिगेशन है. तो वो कहते हैं कि आप उनको एक उस पर ऑर्डर टू रूल 2 सर नहीं यहाँ पे आएगा. ऑर्डर टू रूल 2 से पहले ऑर्डर 7 रूल 11 आ जाएगा. अगर कोई समझदार जज होगा सेक्शन 42 डायरेक्टली बाहर कर देगा. मैं लेक्चर के आगाज में बताया था कि सेकंड लेक्चर होगा, उस वक्त कम लोग थे, इसलिए मैं दोबारा इंटरप्ट कर रहा हूँ सर को. मैं माफी चाहता हूँ सर. सेकंड लेक्चर जो है वो जनाब रिजवान बादशाह साहब का है. आवाज़ आ रही है? तो वो 12:30 हमने रखा हुआ है, लेकिन सर ख़त्म करेंगे, ये बेशक ज़्यादा टाइम ले लें, उसके फौरन बाद होगा.
5-1 मिनट की ब्रेक आप लीजिएगा ताकि आप जल्दी फिर पाएँ। सर आई विल बाय ड्यूरिंग लाइक 10 मिनट्स, मुझे मेरी कमिटमेंट अपनी भी है। और इधर आओ, इसको सही करवाओ, आवाज़ नहीं आती इसकी। उसको बुलाएं, माल को बुलाएं। दूसरी बात याद रखिएगा कि सेक्शन 43 ऑफ द डिक्लेरेट स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट, डिक्लेरेशन ऑफ सूट इज फॉर द पार्टीज टू द सूट। इसलिए जब आप खास तौर पर डिफेंडेंट्स बनाने लगे तो उस मामले में जरा हाथ खुला रखें इस तकरारी सूट करते हुए, क्योंकि याद रखें को जो कल जो डिक्री आएगी वो सिर्फ उनके ऊपर बाइंडिंग होगी या उनके खिलाफ होगी जो उसमें पार्टीज है। प्रोफेसर साहब वाले केस में अगर मैंने कल को डिग्री ले ली जो स्पेसिफिक रिलीफ डिक्लेरेशन की और ये डिक्लेयर हो गया कि ये घर मेरा है, तो याद रखें वो वाली जो डिग्री मेरे किसी काम नहीं आएगी जब सर आके कहेंगे कि ये घर मेरा है या भाई आके कहेंगे कि घर मेरा है। ये सिर्फ 43 के मुताबिक सिर्फ उनके मेरे में फायदा देगी जो डिफेंडेंट थे या पार्टी टू द सूट लव्स पार्टी यूज हुआ। वैसे सर वो भाई किधर गए? फॉर योर इंटरेस्ट सेक्शन 43 की इलस्ट्रेशन देखिएगा। अच्छा, देन वो कहते हैं रिसीवर्स का कॉन्सेप्ट उनने बड़ा आसान कर दिया है। उन्होंने कहा रिसीवर कोर्स अपॉइंट हो सकते हैं और अपॉइंट हो सकते हैं एज पर द प्रोसीजर प्रोवाइडेड इन सीपीसी। तो मेरा काम यहां पे आसान हो गया कि ये सब्सटेंटिव लॉ था, इसके वो सब्सटेंटिव बैकिंग प्रोवाइड कर दी। अगला जो प्रोसीजर है वो सीपीसी। नो सर, लास्ट बट नॉट द लीस्ट एंड शायद आप लोगों के लिए सबसे ज्यादा इंटरेस्ट की बात, इंजंक्शन। स्टे ले दें, बल्कि बाद का तो क्लाइंट कहते हैं कि आप स्टे लेके रखे, मैं आ रहा हूं। ठीक है सर, एक पीस ऑफ एडवाइस है, वकालतनामे अपने सामने साइन करें। आप लोग नए नए हैं, आई कैन अंडरस्टैंड, हम इस स्टेज से गुजरे हुए हैं। क्लाइंट शुरू में बहुत नखरे करता है और नया जो वकील होता है ना, उसके पास केस आ जाता है। तो मैं इन्हीं रास्तों से गुजरा हूं बिल्कुल, और इस शहर में मेरी बिरादरी भी नहीं थी, तो आई अंडरस्टैंड ऑल योर प्रॉब्लम्स। लेकिन सर बहरहाल याद रखें, आपका नाम और आपका लाइसेंस रहेगा तो वकालत रहेगी। आम तौर पे लोग बिल्कुल, बल्कि मैं तो आज इस बात का कायल हूं कि नीचे भी जो पंजाब में बायोमेट्रिक सिस्टम हुआ है वो यहां भी होना चाहिए, और ये वकील की प्रोटेक्शन होती है। वकीलों को लगता है हमारे ऊपर बोझ है। खैर बहरहाल आप वकालतनामे लोगों के अपने सामने साइन कराइएगा, और अगर आपको किसी का लगे कि यार ये तो ज्यादा फनकार है तो उसको साथ उसका तो अंगूठा भी लगता है। ठीक है सर। और अगर कोई कहे कि वो मेरी वालदा है, वो बुजुर्ग है, वो आ नहीं सकती, तो मैं उनके साइन कर देता हूं, तो एक बड़ा आसान सा तरीका है, उसे कहो यार वो तुम्हारे घर के पास स्टाम्प वेंडर है, एक 100 रुपए के स्टाम्प के ऊपर स्पेशल पावर टॉर्नी बनवा के ले आओ। उल्टा वालदा के दवाने की जरूरत ही कोई नहीं है। अब वो अगर आपके पास अटॉर्नी ले आया और वो अटॉर्नी बाद में जल्दी निकली है तो वो आपका प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो लेकिन इस चीज का ख्याल जरूर रखिएगा, इसमें अक्सर वकील मार खाते हैं और बहुत खराब होते हैं। और यहां पर एक तरीका है कि जब केस कमजोर केस करवाया, जब हार गया, अब दोबारा तो वो हो नहीं सकता, रेस्टिट्यूटी कैटा हो गया, तो ये फार्मूला लगा दिया कि मैंने तो इस वकील को किया ही नहीं। और हमने ये बहुत सारे केसेस देखे हैं, इसी बार काउंसिल में बड़े बड़े मैंने वो देखे हैं लोगों के। मैं वकील उन लॉयर्स का भी वकील हूँ, सो तो इस चीज का खास ख्याल रखिएगा। मैं तो इनको ये रिक्वेस्ट करता हूं कि यहां पर भी बायोमेट्रिक होनी चाहिए, और बायोमेट्रिक वकील की प्रोटेक्शन होती है। क्लाइंट आपका आपके पास आ जाएगा, मैंने वो कहा ना, फिर डिसेंसी के साथ थोड़ा सा अपने उसके साथ, तो वो आप भी थोड़ा सा अपने ऊपर काबू रखेंगे। आई कैन अंडरस्टैंड। मैं आज से 19 साल पहले का सोच रहा हूं, जब मैं इस स्टेज पे था, तो कोई नया क्लाइंट आना तो अपने आप को काबू रखना थोड़ा होता मुश्किल है।
اللہ اللہ کر کے کوئی 6 مہینے سال میں ایک آتا ہے. تو لیکن تھوڑا سا اس وقت اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھیں گے تو وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا, کیونکہ آپ نے T20 نہیں کھیلنا, آپ نے ٹیسٹ میچ کھیلنا ہے, بلکہ مسلسل وکالت تو ساری عمر کرنی ہے نا, تو اسٹائل پھر وہ بنا. اچھا جی, انجنکشن. دیز آر ناٹ اسٹیز مائی ڈیئر, اسٹے غلط لفظ ہے. دیز آر انجنکشنز. اسٹے صرف اس سینیریو کو کہتے ہیں جب اپیل میں ہائر کورٹ لوور کورٹ کا آرڈر یا پروسیڈنگ سسپینڈ کرتی ہے, اس کو اسٹے کہتے ہیں. سو یہ جو ہم لفظ ہے یہ اسٹے ہوتا ہے, اسٹے نہیں ہوتا, یہ انجنکشنز ہوتا ہے. اور انجنکشنز 2 قسم کے ہوتے ہیں سر. دیر آر perpetual injunctions and there are temporary injunctions. اچھا, perpetual injunctions کیا ہوتے ہیں؟ perpetual injunctions, جی سر, جو permanent in nature. جی جی, جو permanent in nature ہوتا ہے and how they are granted? They are granted via the specific relief act. کیسے سر؟ سر, they are granted through the suits. پورا سوٹ فائل ہوتا ہے, ایویڈنس ریکارڈ ہوتی ہے, اور ڈکری آف دا کورٹ کے تھرو perpetual injunction گرانٹ ہوتا ہے, یاد رکھیے. اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ دا پرسن, اب یہ کہاں سے ایکچولی آ رہا ہے؟ ایکچولی سر اس سے آ رہا ہے کہ when the any person is restrained from doing anything which he is under obligation of law not to do. میری پراپرٹی ہے, آپ اس پہ کیوں قبضہ کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کی ڈیوٹی تھی کہ آپ یہ کام نہ کریں, تو آپ کو روکا جائے. اب پرپیچول انجنکشن صاف ظاہر ہے, اس کے لیے ایویڈنس چاہیے. یہ تو نہیں نا کہ کوئی پراپرٹی ہے, میں کہوں یہ میری پراپرٹی ہے, بس یہ سر آ رہے ہیں اور یہ قابض ہو رہے ہیں, تو یہ تو پھر کام غلط ہوگا. کہ اگر وہ ان کو سنے بغیر, ایویڈنس ریکارڈ کیے بغیر انجیکشن پاس کر دے اور ان کو کہے خبردار آئندہ تم نے اس پراپرٹی کے قریب بھی نہیں آنا. So perpetual injunction is granted by the decree of the court after recording of evidence and whole suit. لیکن اب پرابلم کیا آ رہا تھا؟ پرابلم یہ آ رہا تھا سر کہ ڈیورنگ دا پیڈنسی آف دیٹ سوٹ سبجیکٹ میٹر ڈیمیج ہو جاتا. میں نے سوٹ فائل کیا, ان نے اس پہ قبضہ کیا, اس پر ایک پلازا بنایا, آگے 50 لوگوں کو بیچ دیا. جب تک میرا سوٹ ڈگری ہوگا اٹ ول ٹیک ایئرس, تب تک سبجیکٹ میٹر میں تھرڈ پارٹی رائٹ اتنا زیادہ آ چکا ہوگا کہ فائدہ ہی نہیں رہے گا. تو سر لا کیم ود دا کنسپٹ آف ٹیمپریری انجنکشن اسٹیز, کہ ڈیورنگ دا پیڈنسی آف دا سوٹ ان کو روک دیا جائے کہ آپ کچھ نہ کریں. صاف ظاہر ہے اس میں اسٹیٹس کو اینٹی نہیں ہو سکتا. اسٹیٹس کو اینٹی یہ نہیں ہوتا کہ جو صورتحال ہو وہ الٹی نہیں کی جا سکتی. اب وہ آرڈر 39(1)(2) کے تحت یو شوڈ ہیو اے پرائما فیشائی کیس. اچھا, یہ پرائما فیشائی کیس بہت بڑا متھ ہے, لیکن اس کا ایک آسان سا یہ ہے کہ وہ جو میں سمجھاؤں کہ وہ کیس جو کاغذوں کے اوپر ہے اور کچھ بادی نظر میں کیس آ رہا ہو, وہ چیزیں نہیں جو آپ نے اس کے ذریعے پروو کرنی ہے ایویڈنس کے سے. دین irreparable loss. سر, irreparable loss and balance of convenience, یہ تینوں انگریڈینٹس ہیں. یہ نہیں کہ پہلے دوسرے تیسرے, یہ تینوں ہوں گے تو آپ کو انٹرم انجنکشن ملے گا. یاد رکھیں, انٹرم انجنکشن ہمیشہ پرماننٹ انجنکشن کے کیس میں ملتا ہے. اینڈ یاد رکھیں, دیئر permanent injunction cannot be granted, interim injunction is out of question. اب اس میں ہمارے سیکشن 54 ہے اینڈ دین سیکشن 56 ہے. 54 کا کانسیپٹ یہ ہے کہ perpetual injunction وہاں گرانٹ کیا جا سکتا ہے جو اسپیسیفک ریلیف پرفارمنس کے فارمولے ہیں نا, کہ when money cannot be an adequate remedy for compensation of that loss. Like آپ نے میری کوئی موویبل چیز, میری گاڑی کو نقصان پہنچا دیا. اب کوئی بات نہیں, کار ہے, موویبل چیز ہے, اٹ کین بی کمپنسیٹڈ ان منی, تو اب انجنکشنز نہیں ہوں گے, ریکوری ہوگی. ٹھیک ہے, بٹ
56 میں وہ سینیریوز ہیں جہاں انجنکشن ریفیوز ہو سکتی. یاد رکھیں ایک تو پہلی بات کہ جن کانٹریکٹس کی اسپیسیفک پرفارمنس نہیں ہو سکی، ایک موٹا سا فارمولا ہے، جن کانٹریکٹس کی اسپیسیفک پرفارمنس نہیں ہو سکتی ان کی بریچ روکنے کے لیے انجنکشن بھی گرانٹ نہیں ہو سکتی، کیونکہ سیکشن 54 اور سیکشن 12 کے فارمولے تقریباً ایک ٹھیک ہے. اچھا، ریفیوز کہاں ہو سکتی ہے؟ سیکشن انجنکشنز ریفیوز ہو سکتی ہیں جہاں جوڈیشل پروسیڈنگز کو روکنے کے لیے انجنکشن نہیں دی جاتی، کسی لیجسلیٹو باڈی کو کام کرنے سے روکنے کے لیے انجنکشن نہیں دی جا سکتی، جہاں کمپنسیشن ان منی ہو، ایڈیکیٹ ریمیڈی ہو جس بریچ کے لیے، اس کے لیے انجنکشن نہیں گرانٹ کی جا سکتی، کسی فیڈرل یا پروونشل باڈی کو اپنے اسٹیچوٹری کام سے روکنے کے لیے انجنکشن نہیں گرانٹ کی جا سکتی، وہ کام جس میں پلینٹف خود انوالوڈ رہا ہو، ایک مس چیف جس میں وہ خود بھی شامل رہا ہو، اب اس کو روکنے کے لیے انجنکشن نہیں گرانٹ کی جا سکتی. اور ایک ایکٹ آف نوائزنس جس کے بارے میں یہ ابھی کلیئر نہ ہو کہ یہ ایکٹ آف نوائزنس ہے بھی صحیح، وہ انجنکشن بھی گرانٹ نہیں کی جا سکتی. ٹھیک ہے سر. اینڈ دین دیئر وی ہیو اے کانسیپٹ آف مینڈیٹری انجنکشن ایز ویل، ہیئر the court can order, but at the time of decree, to do something in order to prevent the breach. اور اس میں ایک illustration بڑی کلاسیکل ہے کہ میں نے ایک انجنکشن کا سوٹ فائل کیا کہ آپ نے میرے گھر کے ساتھ اپنا پلازا کھڑا کیا ہے، اس سے میرا رائٹ آف لائٹ اور ایئر وائلیٹ ہو رہا ہے. تو کورٹ آپ کو یہ آرڈر کر سکتی ہے مینڈیٹری انجنکشن میں کہ اس کا اوپر والا حصہ اتنا گراؤ تاکہ میرے رائٹ کی بریچ نہ ہو. اینڈ دس واز ویری بریف تھنگ اباؤٹ اسپیسیفکلی فیکٹ. شیورلی a topic which is a subject which is taught in 48 hours at the class, اس کو 1.25 گھنٹے میں ہے. لیکن فرق یہ ہے کہ وہاں اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں اور یہاں پر ماشاء اللہ لا گریجویٹس ہیں، سون گوئنگ ٹو بی آور کولیگس. سو اچھا ایک چیز، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو آپ یاد کر لیں گے تو آپ کہیں گے اس سے فرق کیا پڑے گا. اس سے فرق یہ پڑے گا کہ آپ کے کولیگز بھی اور آپ کے جو جوڈیشل سائڈ ہے وہ بھی، خاص طور پہ جب ایک ینگ آ کے اچھا آرگو کر رہا ہوتا ہے لا کے اوپر، تو ایون پیچھے ہوئے بیٹھے ہوئے جو سینئر ہوتے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ لڑکا اچھا ہے. اور تو ایک تو جو یہ اس کا کافی سارا جو ہے وہ ڈسکریشنری ہے، انجنکشنز یہ سب کچھ تو وہ مل جاتا ہے. اور دوسرا یہ پھر آپ کا سی وی دکھا جاتا ہے. جب آپ لائق آدمی کے طور پہ مشہور ہوں گے تو پھر آپ کو پتہ، آپ دیکھیں گے کہ 1 سال بعد 2 سال بعد آپ کو لوگ کانٹیکٹ کرنے لگ گئے ہیں کہ بھائی ہمارا یہ کام ہے، یا آپ کو کوئی سینئر ہی کوئی کیس بھیج دیتا ہے جو اس سے خود نکالنا ہوتا ہے، اسے پوچھنا یار کوئی لائق لڑکا بتا دو جو تھوڑا سا ینگ ہو، اس کے پاس چلے جاؤ، اس کو کام آ جائے. سو محنت کیجیے، کوشش کیجیے، یہی قانون ہے. اور اگر آپ کو کسی نے یہ کہا تھا کہ اکیڈمکس کا پریکٹس کے ساتھ کوئی کام نہیں ہے تو اس نے انتہائی غلط بولا تھا. وہ خود ایک نالائق آدمی تھا، اسے خود کچھ آتا نہیں تھا، اس وجہ سے یہ کہا. منشیوں کا واقعی اکیڈمک سے کوئی کام نہیں ہے، لائرز کا تو ہے، اور جج تو اکیڈمک سے بغیر بنے نہیں جا. سو اینی کوشچن کوئک؟ آپ کی بھی کلاس شروع ہونے والی ہے. میں نے سر جب کرمنل پروسیڈنگ میں ہم جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی ایک ٹرم یوز ہوتی ہے کہ انجنکشن لے لیتے ہیں یا اسٹے کا پروسیس. سر وہ انجنکشن اس لیے لیتے ہیں کہ اسی اسٹیچوٹ کے تحت دی جاتی ہے. سر وہ ہمیشہ آرڈر 39(1)(2) کے تحت ہی ہے، ریڈ وتھ سیکشن 94 آف سی پی سی. لیکن جو ادھر اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک وہ خیر عباسی صاحب آ رہے ہیں، آپ ان سے پوچھیں گے، وہاں اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ تھوڑی سی جو فردر انکوائری یا بینیفٹ آف ڈاؤٹ کریٹ کرنا تاکہ کہ جی دا میٹر از پینڈنگ ان دا سول کورٹ. ٹھیک ہے جی سر. یہ سر بڑا کمپریہنسو لیٹر. تو میرا سوال سر پروفیسر ہے، آپ نے شروع میں 489F کی بات کی اور چیک کے ٹائم پہ آپ نے کہا سول اور کرمنل دونوں. جی سر.
अमूमन लोग जाके FIR कटवाते हैं और फिर सिविल में नहीं जाते। सर वो गलत करते हैं और इसी वजह से एट द एंड ऑफ द डे उन्हें पता चलता है बंदा भी बरी हो गया और पैसे भी नहीं है। मेरी नाकिस समझ के मुताबिक तो आजकल के मौजूदा सिनेरियो में सिविल में ही जाना चाहिए और वो पुलिस वालों के पास जाना ही नहीं चाहिए। एक और भी है कि जब आप 489F में जाते हैं तो आपने प्रूव करना होता है कि उसने मेरे पैसे देने हैं। जब आप ऑर्डर 37 में जाते हैं तो उसने प्रूव करना होता है कि मैंने पैसे नहीं देने। तो बर्डन ऑफ प्रूफ डिशिप। जी थैंक यू। ट्रस्ट कर लेते हो नहीं करना आप तुमने जो है ना आप तुमने असलियत दिखा रहे हो। जनाब आज भरोसा नहीं किया।